روئے آفتاب تہ چھپن کے کائناتی زون چھ گت کرنا تو روئس لیکن ابو جہل لئین چھ دپن نعوذ باللہ اے نبی مے چھن چھ یو بدصورتی وچمت کا سار صاحب گئے حیران دب گما امس تنگا لائکس گو کیا نبی پاکن ان نور زون تہ آفتاب کھوت زیادہ چمکن امس کیا گو ام کیا زون نعوذ باللہ نبی بدصورت لیکن نبی پاکو فرمو صدق تہ تہ ونس پوز یا پیر و صدیق اکبر اکتی کھڑا دبن اے نبی زون ونائی عاشق نبی اس کیا جگہ اس برداشت نبی اس خلاف کن جائیں کا جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے کبھی نہ ہوگا ہم سے کہ نبی کا جاہو جلال دیں گے سیدنا صدیق اکبر کو کھڑا دبن اے نبی میں نے وچو چن چیور تو ہی کام اچھمت کریم دوشوئی چیز اتا دیتن ابو جہلس تھی جواب تحریف کرن نبی اس جواب کمیز دیتن ونیو ساری اگرد تحریف کرن نبی اس جواب کمیز دیتن آز کر تو توی تی ہوئی میں سی جنواد آز منا وہ میلاد اس کرو نم خیلبن مخالبت کے اوی دیمو تیبن عملی جواب دبین حتا میلاد منایا تو لایا کیا ہے تو کہنا میں بے ہدایت تھا با ہدایت بن گیا ہے سوال کرنے والے سوال کریں گے حتا میلاد وہ منایا تم نے تو کیا انہوں توڑ جب بے فجر نماز میں جماعت میں حاضر نہیں ہوتا تھا صبح ستوب نکھل جاتی تھی سورج طلوع ہوتا تھا میں نیند سے اٹھتا تھا لیکن میلاد کی برکت تھا نبی سن نور انہا کر میں نایت آج سے میں پنجگانہ نماز ادا کرنے کو تیار ہو گیا ہوں بنا اسو صبح سلی وطن کے لیکن آج یہ بعد میں فجر نماز با جماعت ادا کروں گا مخالف کے لیے یہی جواب ہے کوئی ضروری نہیں اس کی مخالفت کی جائی ہے کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی طرف انگلی اٹھائی جائے نانا میں نے عزیزو یلی میلاد منائی جج با ہدایت بنے مخالف کے لیے یہی سب کوئی جواب مل جائے گا اس کو کریو ساری مسجد انشاءاللہ تو عزیزو ابو جالن کر کے مس تعریف کیا دو نے سے نبی بیانیو اچھو چون شباش بیانیو اچھو چون چاہیو رد ابو جالم دب تو بیانیو اچھو چون چاہیو بات صورت لیکن ابو بگرن کیا دو بیانیو اچھو چون چاہیو خوبصورت مجھ موتی کا نبی پاکو فرمو ابو جالت صدق دا ابو بکرست منو صدق دا یار گئے حیران حضرت دشمنی کس پڑھیں صدق دا دشمنی کس پڑھ پی زیر دب ان دونوں سچے ہیں آنا جی کس پڑھ ممکن یا رسول اللہ دب نے دشمنی آج پی زیر میں آئی نہ ہوں میں آئی نہ ہوں یس آئی نہ بروہ کہیں گڑا کا سنچو شیشہ دیکھتا ہے آئی نہ دیکھتا جیسا ہوتا ویسا دکھتا ہے جیسا ہوتا ویسا دکھتا ہے ابو جہل اندر بھی بدصورت باہر بھی بدصورت ادھر دیکھا تو بدصورت نظر آ گیا لیکن میرا صدیق اندر بھی نور